أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. میری کفر سے توبہ، شرک سے توبہ، بری بدعت سے توبہ، وہابی ہونے سے توبہ، شیعہ ہونے سے توبہ، دیوبندی ہونے سے توبہ. اے اللہ، تمام برے عقیدوں اور برے عملوں سے توبہ کر کے میں نے بیعت کی ہے خاندان قادریہ جیلانیہ میں سید عبد القادر کے ہاتھ پر اور اس کے واسطے میں نے بیعت کی ہے 12 اماموں کے ساتھ، حسن و حسین کے ساتھ، خاتون جنت کے ساتھ، مولا مرتضیٰ کے ساتھ، علی نبینا علیہم السلام کے ساتھ، اور نبی کریم علیہ السلام کے ساتھ، اللہ تعالیٰ کی ذات پاک کے ساتھ. اے اللہ، میں وعدہ کرتا ہوں کہ میں پانچوں نمازیں روزانہ پابندی کے ساتھ پڑھا کروں گا. ماہ رمضان شریف کے روزے پوری پابندی کے ساتھ رکھا کروں گا. اگر توفیق ہوئی حج کروں گا. اگر توفیق ہوئی زکات دیا کروں گا. اللہ کریم، میری توبہ منظور میں نے آپ کو سلسلہ عالیہ قادریہ میں بیعت کر لیا. ملتان شہر میرے عائشہ ہی آگے بھی سے شہر میں موسیٰ پاک شہید کا مزار آپ کے گھر سے کتنا دور ہے؟ میرا آئیڈیا نہیں ہے، پتہ نہیں. موسیٰ پاک شہید ہمارے خاندان کے بزرگ ہیں، ہمارے قبیلے میں سے. یہ یوسف رضا گیلانی جو پیچھے وزارت عظمیٰ سے ڈسکوالیفائی ہوا ہے نا، یہ ان کی اولاد میں سے ہے. یہ بھی اچ شریف سے آئے ہیں اور ہم بھی اچ شریف سے لاہور آئے ہیں. اپنے نام کے ساتھ قادری لکھنا، نام کیا ہے؟ محمد حمزہ سفتر شیخ. محمد حمزہ شیخ، محمد شیخ، محمد حمزہ شیخ، محمد حمزہ. آپ ساتھ قادری آخر میں لکھے گئے. ایک تسبیح درود شریف کی روزانہ پڑھ لیا کریں اور ایک تسبیح آپ آیت کریمہ شریف کی اول آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھا کریں. اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں، اللہ دین آپ کا شامل کریں اور موت کے وقت سرکار کا کام صلی اللہ علیہ وسلم.